أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العزت کا کلام، اللہ کا پیغام انسانیت کے نام، اس کو اللہ رب العزت نے نازل فرمایا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری کی اللہ نے خود لی. جو آیت مبارکہ پڑھی گئی اس کا معنی ہے، بے شک اس قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت کے ہم ہی ذمہ دار ہیں. جب کوئی بادشاہ ملک کی سرحدوں کی حفاظت کی ذمہ داری لے تو بادشاہ خود سرحد پہ پیرا نہیں دیتا، اس مقصد کے لیے وہ ایک فوج بناتا ہے. اس فوج میں لکھے پڑے خوبصورت نوجوان سلیکٹ کیے جاتے ہیں، ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے، ان کی اچھی تنخواہیں ہوتی ہیں، اچھی وردی ہوتی ہے اور عزت ہوتی ہے. یہ فوج ملک کی سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے اور بادشاہ کی کمٹمنٹ پوری ہو جاتی ہے. بالکل اسی طرح اللہ رب العزت نے بھی ارشاد فرمایا کہ ہم قرآن مجید کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. اس کے لیے اللہ نے اپنے بعض بندوں کے دل میں قرآن مجید کی محبت ڈال دی اور وہ کہتے ہیں قرآن مجید کے محافظ بن جاتے ہیں. آج کا زمانہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے، اگر آپ کوئی فائل تیار کریں تو اس کو حفاظت کرنے میں دو طریقے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ اس کو فلیش ڈرائیو کے اوپر سیو کر لیں، اور دوسرا طریقہ یہ کہ اس کو پرنٹر سے پرنٹ کر کے ہارڈ کاپی اپنے پاس رکھ لیں. تو سافٹ یا ہارڈ کاپی تیار کرنا، یہ اس فائل کو محفوظ کرنے کے دو طریقے ہیں. اللہ رب العزت نے بھی اپنے قرآن مجید کو دو طریقوں سے محفوظ کروایا. ایک تو اپنے دل میں قرآن کی محبت ڈالی، چنانچہ بچے بچیاں قرآن مجید کے حافظ بن جاتے ہیں. یہ قرآن مجید کی فلیش ڈرائیو کی مانند ہے. جہاں بیٹھے ہوں، جہاں کھڑے ہوں، قرآن پاک ان کے دل و دماغ کے اندر محفوظ ہوتا ہے اور یہ جب چاہیں اس کو ریپروڈیوس کر سکتے ہیں. اور دوسرا قرآن مجید کی ہارڈ کاپی، چنانچہ جب وہی اترتی تھی تو نبی علیہ السلام لکھنے والے صحابہ کو بلا کر قرآن مجید لکھوا دیتے تھے. اس زمانے میں کاغذ ایجاد نہیں ہوا تھا، تو کبھی کپڑے پہ لکھا جاتا، کبھی چمڑے پہ لکھا جاتا، کبھی لکڑی کے اوپر لکھ لیا جاتا. ان کو کاغذات کہتے تھے. یہ سب کاغذات صحابہ کرام کے پاس موجود تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں حکم دیا کہ ان تمام کاغذات کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا جائے تاکہ وہ سرکاری تحویل میں آ جائے، اور اس کے لیے انہوں نے ایک کمیٹی بنائی. حضرت زید نام ایک صحابی تھے، وہ امیر تھے، اور یہ اس کمیٹی کے سب لوگ قرآن مجید کے حافظ تھے. چنانچہ انہوں نے کاغذات کو اکٹھا کیا اور ان کو ایک جگہ پر رکھوا دیا. اب سوال پیدا ہوتا تھا کہ اس کی نگرانی کون کرے، تو ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، حضرت عمر لکھنؤ کی بیٹی بھی تھی، ام المومنین بھی تھی، قرآن مجید کی حافظہ بھی تھی اور لکھنا پڑھنا بھی جانتی تھی، تو وہ سب سے بیسٹ پرسنالٹی تھی کہ جن کے پاس یہ کاغذات محفوظ کیے جاتے، ان کی نگرانی میں ان کو رکھ دیا گیا. پھر حضرت عثمان غنی لانوں کے زمانے میں چمڑے کے اوپر لکھنے کا رواج شروع ہو چکا تھا،
چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے ان پارچات سے چمڑے کے اوپر قرآن مجید لکھوایا، اس کی کتابی جلد بنائی اور اس کی سات کاپیاں بنا کر سات مسلمانوں کے پروینس تھے ان کے اندر پہنچا دی۔ ان کاپیوں میں سے دو کاپیاں اس وقت بھی دنیا میں حفاظت کے ساتھ موجود ہیں، ایک ترکی میں استنبول کے عجائب گھر میں پڑی ہے اور دوسری ازبکستان کے اندر تاشکند شہر کے اندر حفاظت کے ساتھ موجود ہے۔ تو آپ یوں سمجھیے کہ قرآن مجید دونوں صورتوں میں محفوظ رہا، دل و دماغ میں بھی محفوظ۔ چنانچہ نبی علیہ السلام قرآن مجید کے حافظ تھے، حضرت عمر صدیق لانو حافظ تھے، حضرت عمر لانو حافظ تھے، عثمان غنی لانو حافظ تھے، سیدنا علی لانو سب حافظ تھے، اور صحابہ میں سے ایک بڑی تعداد قرآن مجید کی حافظ تھی۔ یہ سلسلہ استادوں سے شاگرد میں چلتا رہا۔ اس وقت تک امت میں 1400 سال میں ایک دن بھی آیا کہ دنیا میں قرآن مجید کا حافظ کوئی موجود نہ ہو، ایک دن بھی ایسا نہیں آیا۔ تسلسل کے ساتھ قرآن مجید کے سینکڑوں ہزاروں لاکھوں حفاظ ہر وقت موجود ہوتے ہیں۔ ایک تاریخ ہے قرآن مجید کی حفاظت کی۔ چنانچہ عام بچہ قرآن مجید کو تقریباً 1.5 سے 2 سال میں یاد کر لیتا ہے، یہ ایوریج ذہن والے بچے کی بات کی جا رہی ہے جو مدرسوں میں آ کے یاد کرتے ہیں۔ اگر سنتے ہیں وہ 1 سال میں یاد کر لیتے ہیں، جو اور بھی ذہین بچے ہوں وہ 1 سال سے کم میں بھی یاد کر لیتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک بچی حفظ کے داخلے کے لیے آئی مدرسے میں، وہ ڈبل ایم اے تھی، ایم اے جغرافی میں کیلیگرافی، اور کہنے لگی قرآن مجید حفظ کرنے کا شوق ہے، مجھے آپ حفظ میں داخلہ دے دیجیے۔ ہماری پرنسپل صاحبہ نے اسے بتایا کہ آپ کی عمر بڑی ہے، بہتر ہے کہ آپ عالمہ بنے اور بخاری شریف کا کورس کر لیں۔ اس نے کہا میں پہلے حافظہ بنوں گی، پھر قرآن مجید، پھر میں عالمہ بھی بنوں گی۔ چنانچہ ہم نے اسے داخلہ دے دیا۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ 7 مہینے کے بعد مجھے پرنسپل صاحبہ نے اطلاع دی کہ جس بچی نے حفظ کا داخلہ لیا تھا اس کا حفظ مکمل ہو گیا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی، میں نے کہا ایسا تو نہیں کہ یہ بڑی عمر کی اسٹوڈنٹ تھی تو استانی سے دوستی لگ گئی ہو اور استانی اس کو آگے سبق دیتی رہی ہو اور پیچھے سبق سنائی نہ ہو کہ سبق پکا بھی ہے یا نہیں۔ اس نے کہا جی کہ آپ اس بچی کو بلا لیں اور خود اس کا امتحان لیں۔ چنانچہ ہم نے اس بچی کو بلایا، پردے کے پیچھے وہ آ کر بیٹھی اور میں نے اس کو 5-6 جگہ سے کہا کہ قرآن پاک سناؤ، اس نے 5-6 جگہ سے بالکل ٹھیک تلاوت قرآن پاک کر دی۔ تو 7 مہینے میں قرآن پاک یاد کرنے کی بھی مثالیں موجود ہیں اور اس سے بھی کم میں۔ چنانچہ حضرت مولانا قاسم نوراتی رحمۃ اللہ علیہ یا کوئی اور ایسے ہمارے اقابر میں سے تھے، وہ اپنے حج کے سفر پر تشریف لے گئے۔ اس زمانے میں بمبئی سے جدہ پہنچنے میں مہینے سے زیادہ وقت لگتا تھا بحری جہاز کے ذریعے سے، تو لوگ حج کا سفر رمضان سے پہلے شروع کر دیتے تھے۔ راستے میں جب رمضان آیا تو اس وقت یہ مسئلہ پیش آیا کہ تراوی کیسے پڑھائی جائے گی۔ تقریباً 200 کے قریب وہ علماء تھے بڑے بڑے، مگر پورا قرآن پاک کسی کو یاد نہیں تھا، کچھ کچھ صورتیں یاد تھیں۔ کسی نے کہا کہ جی آخری صورتوں سے تراوی پڑھا دیں، حضرت نے فرمایا کہ مجھے تو شرم آتی ہے اتنے بڑے بڑے علماء ہوں اور آخری صورتوں کے ساتھ تراوی پڑھے، میں کوشش کرتا ہوں۔ چنانچہ حضرت دن میں 1 پارہ یاد کرتے اور رات کو وہ تراوی میں سنا دیتے، پھر اگلے دن 2 پارہ
رات کو تراویح میں سنا دیتے، ادھر رمضان مکمل ہوا ادھر ان کا حفظ قرآن بھی مکمل ہو گیا۔ تو ایک مہینے میں قرآن مجید یاد کرنے کی مثالیں بھی تاریخ میں موجود ہیں، اور اس سے بھی کم میں امام اعظم وظیفہ رحمۃ اللہ کے ایک شاگرد تھے، وہ ایک بڑے نواب کے بیٹے تھے، اللہ نے ان کو جسمانی خوبصورتی بھی بہت دی تھی اور ذہین و فطین بھی بہت تھے، والد نے ان کو اپنے امام صاحب کے پاس چھوڑا کہ حضرت ان کو اپنا شاگرد بنا لیجیے۔ چنانچہ امام صاحب نے ایک دو دن جب اس بچے کو پڑھایا تو پتہ چلا کہ بچہ تو قرآن مجید کا حافظ نہیں ہے۔ امام صاحب نے کہا کہ میرا شاگرد بننے کے لیے قرآن مجید کا حافظ ہونا ضروری ہے، یہ پری کوالیفیکیشن ہے میرے شاگرد بننے کے لیے، آپ جاؤ پہلے قرآن مجید یاد کر کے پھر میرے پاس آؤ۔ وہ بچہ اٹھ کر چلا گیا، اس کا نام تھا محمد۔ ایک ہفتے کے بعد وہ بچہ دوبارہ امام صاحب کو ملنے آیا تو امام صاحب سمجھے کہ یہ بچہ استاد کو سلام کرنے آیا ہے، پوچھا محمد کیسے آنا ہوا؟ حضرت آپ نے فرمایا تھا قرآن مجید یاد کر کے آؤ، میں ایک ہفتے میں پورا قرآن مجید یاد کر کے واپس آ گیا ہوں۔ تو ایک ہفتے میں بھی قرآن مجید یاد کرنے کی مثالیں موجود ہیں، بلکہ اس سے بھی کم وقت میں۔ چنانچہ حضرت مفتی تقی عثمانی دعوۃ البرکاتہ کتاب ہے ان کی تراشے، اس میں لکھتے ہیں، ایک بڑے محدث بھی تھے عالم بھی تھے، ان کا نام تھا ہشام قلبی، وہ کہتے ہیں کہ ہم دوست بیٹھے ہوئے تھے کہ بات چل پڑی فلاں عالم بھی ہے حافظ بھی ہے، فلاں صرف حافظ ہے فلاں صرف عالم ہے۔ جب میرا نام آیا تو لوگوں نے کہا کہ عالم تو بڑا ہے حافظ نہیں ہے، تو مجھے بڑی غیرت محسوس ہوئی کہ اچھا میرا نام حفاظ میں شامل نہیں، تو میں نے بیٹھے بیٹھے نیت کر لی کہ میں قرآن مجید یاد کروں گا۔ میں نے 3 دن میں پورا قرآن مجید یاد کر لیا اور میرا نام حفاظ میں شامل ہو گیا۔ تو 3 دن میں قرآن مجید یاد کرنے کی بھی مثالیں موجود ہیں، یہ اللہ کا انعام ہوتا ہے بچے کے اوپر کہ اللہ اس کے لیے قرآن مجید کا یاد کرنا آسان کر دیتے ہیں۔ پوری دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں جو قرآن مجید کے سائز کی ہو یا اس سے آدھے سائز کی ہو اور اس کے حافظ دنیا میں موجود ہوں، یہ صرف قرآن مجید کی شان ہے کہ یہ کتاب یاد بھی ہو جاتی ہے اور اس کو پڑھنا بھی آسان ہے۔ 1992 کی بات ہے، میں ان دنوں امریکہ میں کچھ عرصے کے لیے مقیم تھا، بچے بھی ساتھ تھے، تو میرا بڑا بیٹا حافظ حبیب اللہ قرآن مجید حفظ کر رہا تھا۔ میں نے اس کا معمول بنایا تھا کہ مغرب کے بعد ایک پارہ مجھے نفلوں میں سنا دیا کرے، ہمارے مدرسے کا کام بھی تھا تو میں دفتر میں اپنے کام کو بھی دیکھتا رہتا اور اس کا قرآن مجید بھی سنتا رہتا۔ ایک پادری تھا جو کبھی کبھی جمعے کا خطبہ سننے کے لیے آیا کرتا تھا، ایک دن وہ اچانک مجھے ملنے کے لیے آ گیا تو میں نے اسے بٹھایا، وہ بڑے غور سے بچے کو بھی دیکھتا رہا اور مجھے بھی دیکھتا رہا کہ یہ کہیں کہیں اس کو الفاظ بتاتے ہیں کہ ایسے نہیں ایسے لفظ ہیں۔ پھر بعد میں مجھے کہنے لگا کہ یہ بچہ کیا کر رہا تھا، میں نے کہا مجھے قرآن مجید کا پارہ سنا رہا تھا، کہنے لگا اس کے سامنے تو قرآن مجید کھلا ہوا نہیں تھا۔ میں نے کہا حفظ اسی کو تو کہتے ہیں کہ بن دیکھے بچہ قرآن مجید کو یاد کر لیتا ہے اور اس کو پڑھتا ہے۔ وہ اتنا حیران ہوا کہ اچھا ہمیں تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ مسلمان قرآن مجید کو اپنے ذہنوں میں پورا اس طرح یاد کر لیتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے بچے قرآن مجید کا ایک پارہ دو پارہ تین پارہ تلاوت آرام کے ساتھ کر لیتے ہیں۔ ہمارے ایک متعلقین میں سے ہیں، ان کا بنو میں مدرسہ ہے، ان کی گردان بڑی مشہور ہے، گردان کہتے ہیں کہ قرآن مجید جب یاد ہو جائے تو شروع سے لے کے آخر تک اس کو پکا کرنا، اس کو گردان کہتے ہیں۔
ان کے گردان کی بڑی تعریف ہے۔ ایک دفعہ ان کے مدرسے میں جانا ہوا تو میں نے ان سے پوچھا کہ قاری صاحب، آپ کے مدرسے میں بچوں کا قرآن مجید بڑا پکا یاد ہو جاتا ہے، آپ ذرا طریقہ کار تو بتائیں کہ بچے کا کیسے امتحان لیتے ہیں۔ اس نے کہا جی، چار استاد بیٹھ جاتے ہیں اور شاگرد ان کے درمیان میں بیٹھتا ہے، اور چار استاد اس شاگرد سے صرف ایک سوال پوچھتے ہیں۔ کون سا سوال؟ کہ بچے ہمیں پورا قرآن سنا دو۔ چنانچہ وہ بچہ الحمد سے لے کر والناس تک پورا قرآن پاک ایک سٹنگ کے اندر ان کو سنا دیتا ہے۔ تو میں نے کہا کہ بچہ کس عمر کا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے ایک بچے کو آواز دی، وہ تقریباً 9 سال کی عمر کا بچہ تھا، کہنے لگے اس کا امتحان کل ہوا، اس نے الحمد سے پڑھنا شروع کیا اور اس نے 17 پارے ان ون گو سنا دیے۔ 17 پارے کے بعد اس نے کہا کہ مجھے چائے کا ایک کپ چاہیے۔ ہم نے چائے کا کپ پینے کی اجازت دی، بچے نے دوبارہ پڑھنا شروع کیا اور والناس تک اس نے پورا قرآن پاک بغیر غلطی کے ہمیں سنا دیا۔ یہ اللہ کا کتنا کرم ہے کہ ایک بچہ جو قرآن مجید کا ترجمہ بھی نہیں سمجھ رہا ہوتا، وہ بھی قرآن مجید کو یاد کر لیتا ہے اور اس کو شروع سے لے کے آخر تک سنا دیتا ہے۔ تو اس طرح قرآن مجید اللہ نے اپنے بندوں کے دلوں میں محفوظ کروایا۔ ہر دور اور ہر زمانے میں قرآن مجید کے حافظ بھی رہے اور قرآن مجید کی حافظات عورتیں بھی رہی۔ چنانچہ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بھی حافظہ تھیں، حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا وہ بھی حافظہ تھیں، اور صحابیات میں بھی بہت ساری خواتین حافظہ تھیں، اور یہ سلسلہ اس وقت سے چلتا چلتا آج تک چلتا آ رہا ہے۔ جس طرح مردوں میں بچے حافظ بنتے ہیں، عورتوں میں بچیاں بھی قرآن مجید کی حافظات بن جاتی ہیں۔ ہمارا یہ تجربہ ہے، اگر ایک بھائی ہو ایک بہن ہو اور ان دونوں کو ایک ہی وقت میں حافظ بننے کے لیے مدرسے میں ڈالیں تو بہن پہلے حافظ کر لیتی ہے اور بھائی بعد میں حافظ بنتا ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ بچیوں کے اندر فرما برداری ہوتی ہے، ادب ہوتا ہے، وہ استانی کی بات مانتی ہیں اور ان کے اندر کنسنٹریشن ہوتی ہے، وہ جلدی قرآن پاک یاد کر لیتی ہیں، اور لڑکوں کے اندر چونکہ کنسنٹریشن کی کمی ہوتی ہے اور ریبیلیس ذہن ہوتا ہے، اس لیے ان کو یاد کرنے میں دیر لگ جاتی ہے۔ تو قرآن مجید کے حفظ کا جیسے مردوں نے عمل پورا کیا، خواتین نے بھی پورا کیا، اور آج دنیا میں لاکھوں مرد اور لاکھوں خواتین قرآن مجید کے حافظ اور حافظات موجود ہیں، یعنی قرآن مجید کی فلیش ڈرائیو آج موجود ہیں۔ جن حافظ صاحب نے آپ کے سامنے قرآن پاک پڑھا، ماشاءاللہ یہ بھی قرآن مجید کی ایک فلیش ڈرائیو بن گئے۔ جہاں بیٹھے ہوں گے، جہاں کھڑے ہوں گے، آپ ان کو سورت کا نام بتائیں، یہ آپ کو فوراً سنانا شروع کر دیں گے۔ ایک مرتبہ ہمیں کراچی جانا ہوا، ایک نکاح کی مجلس میں ہم شریک ہوئے، تو ایک قاری صاحب تھے، نکاح کے بعد لوگ ان کے گرد جمع ہو گئے، تو میں نے پوچھا بھائی ان کا کیا تعارف ہے، مجھے ساتھی نے بتایا کہ یہ قرآن مجید کے کمپیوٹر ہیں۔ مجھے یہ لفظ اچھا نہیں لگا، میں نے کہا پتہ نہیں لوگوں کو کیا ہو گیا، یوں کہتے ہیں قرآن مجید کے حافظ ہیں، قرآن مجید کے عالم ہیں، قرآن مجید کے عاشق ہیں، تو اچھے الفاظ تھے، کیا ضرورت ہے قرآن مجید کے کمپیوٹر کا لفظ استعمال کرنے کی۔ ان کا حضرت آئیں تماشا دیکھیں، چنانچہ ہم کھانے کی ٹیبل سے اٹھ کے ان کے قریب جا کر بیٹھ گئے۔ ہم نے دیکھا کہ ان کے گرد جو 15-20 نوجوان تھے وہ سب حافظ تھے، اور وہ قاری صاحب سے پوچھ رہے تھے حضرت فلاں لفظ قرآن مجید میں کہاں ہے۔ جیسے فتلقا آدم، فتلقا کا لفظ کہاں ہے، وہ بتاتے اس بارے میں، اس صورت میں، اس رکوع میں اور اس آیت نمبر میں یہ لفظ ہے۔ اب ہمیں اتنا تو پتا تھا کہ حافظ سے جب کوئی لفظ پوچھا جائے تو وہ بتا دیتا ہے کہ یہ کس بارے میں موجود ہے،
لیکن کس رکوع میں اور کس آیت میں آیت کا نمبر کیا ہے یہ بتانا یہ انوکھی بات تھی. چنانچہ ہم نے بھی چند الفاظ ان سے پوچھے, ان قاری صاحب نے بالکل ٹھیک ٹھیک آیت نمبر بھی بتا دیا. تو میں نے کہا کہ واقعی یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ یہ قرآن مجید کے الفاظ کے ہی حافظ نہیں, قرآن مجید کی آیات کے نمبروں کے بھی حافظ ہیں. آپ سوچئے نا کتنی عجیب بات ہے کہ ایک لفظ بتاؤ تو آیت نمبر بھی بتا دیتے ہیں. تو امت نے قرآن مجید کو یاد کرنے کا جو فریضہ تھا اس کو بہت اچھی طرح سر انجام دیا, اور الحمدللہ آج بھی قرآن مجید پوری دنیا میں محفوظ ہے. دوسرا طریقہ تھا قرآن مجید کی ہارڈ کاپی. چنانچہ حضرت عثمان غنی اللہ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے یہ منصب دیا, انہوں نے قرآن مجید کی 7 جلدیں تیار کروائیں اور اس کو پوری دنیا کے اندر تقسیم کروا دیا. پھر اس کے بعد جو کاتب حضرات تھے وہ قرآن مجید لکھتے تھے اور لوگ گھروں میں رکھتے تھے. قرآن مجید اس زمانے میں چھاپے خانے میں نہیں چھپتا تھا, ہاتھ سے لکھا جاتا تھا. اب ہر بندہ تو ہاتھ سے لکھ نہیں سکتا, تو لوگ کاتب کو پیسے دے کے اس سے قرآن مجید کی کاپی تیار کرواتے تھے اور اپنے گھر میں تلاوت کے لیے رکھ لیا کرتے تھے. یہ کام امت کی بیٹیوں نے زیادہ سر انجام دیا. چنانچہ اس زمانے میں جب کوئی بھی بچی جوان ہوتی تھی تو وہ گھر کے کام صبح کر کے باوضو ہو کر قرآن مجید کو خوبصورت طریقے سے لکھتی تھی. ایک صفحہ, دو صفحہ, ایک صفحہ, دو صفحہ, تین صفحے کرتے کرتے بالآخر قرآن مجید مکمل ہو جاتا تھا. تو ماں باپ اس قرآن مجید کی سنہری جلد بنوا دیتے تھے, اور جب بچی کی شادی ہوتی تھی وہ اپنے جہیز میں وہ قرآن پاک لے کر سسرال جایا کرتی تھی. ہر بیٹی اپنے لیے قرآن پاک اپنے ہاتھوں سے لکھا کرتی تھی. اس طرح قرآن مجید دنیا کے اندر گھروں کے اندر محفوظ رہا. قرآن مجید کی پرنٹنگ پریس پہ تیاری کرنے میں رشیا کا ایک شہر ہے کازان, اس کے ایک عالم تھے, ان کا نام تھا حمزہ بے رحمۃ اللہ علیہ. انہوں نے سب سے پہلے سن پیٹر برگ میں قرآن مجید کو پرنٹنگ پریس کے اوپر چھاپا. پھر اس کے بعد جرمنی کے شہر ہینبرگ میں قرآن مجید کو پرنٹنگ پریس پر چھاپا گیا. پھر ایران میں پرنٹنگ پریس پر قرآن مجید کو چھاپا گیا, اور آج تو ہر ملک کے بڑے شہر کے اندر پرنٹنگ پریس موجود ہیں. قرآن مجید کو پرنٹ کیا جاتا ہے اور اس کی لاکھوں کافیاں آج پوری دنیا کے اندر موجود ہیں. قرآن مجید پوری دنیا میں آج بھی محفوظ ہے. اس کے میں 2 واقعات آپ کو سناؤں گا, امید ہے آپ ذرا دل کے کانوں سے بات کو سنیں گے. جرمنی کی ایک یونیورسٹی ہے میونخ, اس کے وائس چانسلر نے یہ کہا کہ مسلمان دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا قرآن پاک محفوظ ہے اور آج تک کوئی اس کو چیلنج نہیں کر سکا, ہم اس کی تصدیق کریں گے کہ یہ بات سچی ہے یا نہیں. اس کے لیے اس نے $1 million کا فنڈ ایلوکیٹ کر دیا, ایک عمارت بھی اس نے اس کے لیے بنائی, اور کہا کہ بھئی تم سٹاف رکھو اور یہ تصدیق کرو کہ قرآن مجید محفوظ ہے یا نہیں. اب جو لوگ ذمہ دار تھے انہوں نے میٹنگ کی کہ کیسے ہم محفوظ یہ ویریفائی کر سکتے ہیں. ان کا دیکھو یہ قرآن مجید دنیا کے مختلف ملکوں میں, مختلف شہروں میں پایا جاتا ہے. اب اتنی جگہوں پہ جو لکھا جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں کوئی اونچ نیچ تو نکل ہی آئے گی. ہم قرآن مجید کو مختلف ملکوں کے شہروں سے اکٹھا کرتے ہیں اور پھر اسے تصدیق کرتے ہیں. چنانچہ انہوں نے 40,000 کاپیاں قرآن مجید کی اکٹھی کیں, اور انہوں نے 100 بندے بٹھائے اور ان کے سامنے سکرین کے اوپر وہ ایک صفحے کو دکھاتے اور سب کو کہتے کہ اپنے قرآن پاک کو چیک کرو, کہیں کوئی نقطے کا زیر زبر کا فرق تو نہیں ہے.
सारे लोग चेक करके जब वेरीफाई कर देते कोई फर्क नहीं, फिर वो अगला सफ़ा दिखाते, एक एक सफ़ा करके एक एक लफ्ज को चेक करते करते 40,000 नुस्खों को चेक करने के बाद उन्होंने ये फैसला किया कि किसी कुरान मजीद में एक नुक्ते का फ़र्क भी मौजूद नहीं था। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, इस कुरान मजीद को हमने नाजिल किया और इसकी हिफाजत के भी हम ही जिम्मेदार हैं। अल्लाह ने वाकई कुरान मजीद को आज महफूज रखा हुआ है, हालांकि इसको मिटाने की काफिरों ने बड़ी कोशिशें की। 7वीं सदी हिजरी में तातारियों ने बगदाद पर कब्जा कर लिया था, तो उन्होंने मुसलमानों की किताबों को दरिया के अंदर डाल दिया था। इतनी किताबें दरिया में डाली गई कि दरिया के ऊपर पुल बन गया था। एक महीने तक दरिया का पानी काले रंग का होकर बहता रहा, यानी जो इंक होती थी ना वो पानी के अंदर मिल जाती थी और बिल्कुल कागज साफ हो जाता था। 4,00,000 कुरान मजीद उन्होंने इस तरह दरिया गुर्द किए, मगर अल्लाह की शान के फिर भी कुरान मजीद महफूज रहा। फिर उसके बाद अंग्रेज़ों का दौर आया, बरतानवी साम्राज्य, जब उन्होंने इंडिया पाकिस्तान पे कब्ज़ा किया तो उन्होंने कुरान मजीद को ख़त्म करने की पूरी कोशिश की। किताबों में लिखा है, तारीख की किताबों में, कि उन्होंने भी तकरीबन 5,00,000 कुरान मजीद को नजर आतिश किया, आग लगा दी। लाइब्रेरियों से, घरों से कुरान मजीद को इकट्ठा करते थे और आग लगा देते थे। उनका मकसद ये था, एक दफ़ा जब कुरान मजीद को मुकम्मल जला दोगे न रहेगा बांस, न बजेगी बंसरी, न कुरान पाक रहेगा, न मुसलमान उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकेंगे। 5,00,000 कुरान मजीद को नजर आतिश करने के बावजूद फिर भी कुरान मजीद दुनिया में महफूज रहा और आज हम कुरान मजीद को पढ़ते हैं और अपने घरों के अंदर महफूज देखते हैं। कुरान मजीद को ख़त्म करने की तीसरी साजिश कम्युनिस्टों ने की। जब रशिया में इनकलाब आया, कम्युनिज्म आया, तो कम्युनिस्टों ने यह कानून बना दिया, अगर किसी घर से अरबी जबान में लिखा हुआ कोई कागज़ मिल जाएगा तो घर के सब लोगों को कानूनन फांसी दे दी जाएगी। और उन्होंने ऐसा करना भी शुरू कर दिया। लोगों के ऊपर इतना खौफ और हरास था कि वो अपने घर में कुरान मजीद रख नहीं सकते थे। चुनाचे जब घर में कुरान मजीद रख नहीं सकते तो बच्चे कुरान मजीद कैसे पढ़ेंगे और कुरान मजीद आगे नस्लों में कैसे चलेगा। उनका ख्याल था 10-20 साल के बाद मुसलमान कुरान मजीद को भूल जाएंगे और कुरान मजीद ख़त्म हो जाएगा। अब कम्युनिज्म 70 साल वहाँ पर रहा। 70 साल के बाद जब आज़ादी हुई तो मुझे 1992 में रशिया जाने का अल्लाह ने मौका दिया। ताशकंद शहर में हम लोग जा रहे थे, मेरे साथ दो उलमा थे। एक नौजवान रशियन लड़की हमें देख के हमारी तरफ तेज़ी से आई और आकर कहने लगी, आर यू मुस्लिम? मैंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम मुस्लिम। कहने लगी, डू यू हैव कुरान? तुम्हारे पास कुरान है? मैंने कहा, जी कुरान है। जेब में मेरे छोटा कुरान मजीद का नुस्खा था जो मैं सफ़र में अपनी तिलावत के लिए रखता हूँ। मुझे कहने लगी, ये कुरान पाक जी मैं देख सकती हूँ? मैंने कहा, देखें। उसने कुरान मजीद लिया, उसको कभी चूम रही है, कभी आँखों से लगा रही है, कभी उसको अपने सीने पर लगा रही है, बिल्कुल जैसे कोई पागल होता है ना बंदा, इस तरह वो कुरान मजीद से मोहब्बत का इजहार कर रही है। मैंने साथ वाले आलिम से कहा कि इससे पूछो कि ये ऐसा क्यों कर रही है। उन्होंने पूछा तो उस लड़की ने कहा कि मेरी वालदा ने मुझे बचपन में कलमा पढ़ाया था और मैं पैदाइशी मुसलमान हूँ। मेरी उम्र 40 साल हो गई है, मैंने 40 साल में कभी कुरान मजीद को देखा नहीं है,
آج پہلا موقع ہے میں قرآن پاک کو دیکھ رہی ہوں اور اس کے ساتھ محبت کا اظہار کر رہی ہوں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ 40 سال بندے کی عمر ہو جاتی تھی تو وہ قرآن مجید کو دیکھ ہی نہیں پاتا تھا. جب سٹیل مل لگی کراچی میں تو یہ چونکہ رشیا سے آئی تھی تو اس کی ٹریننگ کے لیے انجینئر کو رشیا بھیجا گیا. ہمارے ایک ساتھی بھی ٹریننگ کے لیے گئے ہوئے انجینئر تھے, انہیں وہاں ایک رشین فیملی سے ملنے کا موقع ملا. وہ کہنے لگے کہ میں نے ایک بچے کو دیکھا میرے قریب بیٹھا تھا تو میں نے پوچھا کہ بچے تم کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا میں قرآن مجید کا حافظ ہوں. تو میں نے جیب سے قرآن مجید نکالا اور بچے کو کہا کہ بچے یہاں سے پڑھو. اب وہ بچہ کبھی قرآن مجید کو دیکھ رہا ہے اور کبھی میری شکل دیکھ رہا ہے, پھر قرآن مجید دیکھتا ہے پھر میری شکل دیکھتا ہے. میں نے کہا یہاں سے پڑھو, اس نے نہیں پڑھا. پھر میں نے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, یہاں سے پڑھو. تو بچے نے پڑھنا شروع کر دیا. مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی. میں نے اس کے والد سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ جناب ہمارے یہاں قرآن مجید تو گھروں میں ہوتا نہیں, ہم بچے کو استاد کے پاس بھیج دیتے ہیں, استاد زبانی اس کو سبق دیتے ہیں اور بچہ یاد کرتا رہتا ہے. یاد کرتے کرتے بچہ قرآن کا حافظ تو بن جاتا ہے, قرآن مجید کو ناظرہ پڑھنا نہیں جانتا, اس نے دیکھا جو کبھی نہیں. وہ کہنے لگے کہ میں حیران ہو گیا کہ لوگوں تم لکھے ہوئے قرآن مجید پہ پابندیاں لگا سکتے ہو, یہ جو سینوں میں قرآن مجید ہے تو اس پر تو پابندی نہیں لگا سکتے. چنانچہ وہاں پر جو حافظ استاد ہوتے تھے کوئی کپڑا سیل یعنی سیتا تھا یا کوئی لکڑی کا کام کرتا تھا تو استاد اس کے پاس شاگرد کو بھیج دیتے تھے. شاگرد اس کے پاس کام سیکھنے کے بہانے جا کر بیٹھ جاتے تھے, استاد ایک ایک آیت کر کے ان کو سبق دیتے رہتے اور یہ سبق بچہ یاد کرتے رہتا جیسے نابینا بندہ یاد کرتا ہے. یہ قرآن مجید کے حافظ تو بن جاتے تھے لیکن ان کو قرآن مجید ناظرہ پڑھنا نہیں آتا تھا. اللہ نے ان 70 سالوں میں قرآن مجید کی وہاں پر بھی حفاظت فرمائی. چنانچہ ہم لوگ ازبکستان میں تھے تو حکومت نے ایک کانفرنس کروائی, قرآت کانفرنس. ان کا اندازہ تھا کہ ہمارے ملک میں 100 یا زیادہ سے زیادہ 200 بندے حافظ ہوں گے, تو انہوں نے شرط لگائی کہ قرآت کانفرنس میں جو قاری قرآن پاک پڑھنے کے لیے درخواست دے گا اس کے لیے پورا حافظ ہونا ضروری ہے. اللہ کی شان دیکھیے کہ 1992 میں اس قرآت کانفرنس میں تلاوت کے لیے ان کے پاس 14,000 درخواستیں آئیں. ایک وزیر مجھے بتانے لگے کہ ہم حیران رہ گئے, ہم سمجھتے تھے 100 حافظ ہوں گے یا 200 ہوں گے, ہمارے ملک میں 14,000 بندے قرآن مجید کے حافظ تھے. تو جہاں قرآن مجید کتابی شکل میں تلف کر دیا گیا, اللہ نے سینوں میں قرآن مجید کو وہاں بھی محفوظ رکھا اور آج تک دنیا میں قرآن مجید محفوظ حالت میں موجود ہے. 1985 کی بات ہے, بات میں کر رہا ہوں اہم بات ہے, سمجھ سننے والی ہے, ٹائم زیادہ ہو رہا ہے مجھے اس کا بھی احساس ہو رہا ہے. تو 1985 میں میں واشنگٹن ڈی سی کے قریب ورجینیا اسٹیٹ میں رہتا تھا, اسپرنگ فیلڈ میں. میرے پاس دو عالم آئے, کہنے لگے حضرت ایک کام آپ کے ذمے لگا لیں. کیا کام؟ کہ یہاں پر ایک انٹر فیتھ کاؤنسل بنی ہوئی ہے جس میں مختلف مذاہب کے علماء آتے ہیں اور وہ اپنے اپنے مذہب کی نمائندگی کرتے ہیں اور کوئی کوشچن ہو تو اس کا جواب دیتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ہم نے ایک مسلمان عالم کو بھیجا تو عیسائی اور یہودی مل گئے اور انہوں نے اس سے سائنس کی باتیں پوچھنی شروع کر دی. اب مدرسے کے عالم کو سائنس کی باتوں کا تو پتہ نہیں ہوتا, تو وہ اس کو ہیومیلیٹ کرتے, مذاق اڑاتے. تو عالم نے کہا بھائی میں تو نہیں جاتا. پھر ہم نے ایک پی ایچ ڈی ڈاکٹر ڈھونڈا جو عالم بھی تھا, ہم نے اس کو بھیجا. انہوں نے محسوس کیا کہ یہ عالم بھی ہے اور یہ سائنس کی باتیں جانتا ہے, تو وہ اس سے روحانیت کی کوشچن پوچھنے لگ گئے. کہنے لگے کہ کل
उन डॉक्टर साहब ने भी कह दिया कि मैं वहां नहीं जा सकता, वो लोग तो मजाक उड़ाते हैं मेरा। अब किसी ना किसी को तो जाना ही है। हम आपके पास आए हैं कि आपको अल्लाह ने साइंस का इल्म भी दिया, दीन का इल्म भी दिया और रूहानियत का भी इल्म दिया। मैंने कहा जी हाँ, जैक ऑफ ऑल ट्रेड बट मास्टर ऑफ नन। उनके इशरार पर मैं उनके साथ गया और मैंने वहां जाकर उनको कहा कि भाई मैं यहाँ आया करूँगा, आप इस्लाम के बारे में जो भी क्वेश्चन हो आप मुझसे पूछना, मुझे जवाब आता होगा तो मैं बता दूंगा, अगर मुझे जवाब नहीं आता होगा तो मैं अपने उस्तादों से टेलीफोन पर पूछकर जवाब आपको बता दूंगा, इसमें क्या रुकावट। वो कहने लगे ठीक है। चुनाचे मैंने जाना शुरू कर दिया। जो यहूदियों का आलिम था ना, उसको कहते हैं रिबाई, जैसे ईसाइयों के आलिम को पादरी कहते हैं। वो रिबाई बहुत तेज आदमी था, ओह इतना जहीन, यानी सुपर इंटेलिजेंट आदमी था। वो बड़े गौर से मुझे आते जाते देखता रहता, तो मैं अपने दिल में सोचता कि मैंने अमामा बांधा हुआ है, जुब्बा पहना हुआ है और हाथ में लकड़ी है, असा है, तो जब ये इस तरह मुझे चलते देखता है तो ये अपने दिल में सोचता होगा कि आज के जदीद दौर में भी अमेरिका में आसारे कदीमा पाए जाते हैं। अपने तौर पे मैं सोचता था कि ये मुझे आसारे कदीमा महसूस करता होगा। एक दिन मैं दाखिल हुआ कमरे में तो वो मुझे देखकर कहते हैं यू ऑलवेज कम विद ए डिफरेंट रिस्पेक्टिव लुक। उस दिन मुझे एहसास हुआ कि इसके दिल में एहतराम पैदा होता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अमामा बांधा करते थे, ये मुसलमान उनकी सुन्नत का वारिस बन गया और मैं इससे महरूम हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जुब्बा पहनते थे, इसने मुसलमान होकर जुब्बे वाली सुन्नत पे अमल कर लिया और मैं नहीं कर सका। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास असा था, असा का वारिस ये मुसलमान तो बन गया, हम ना बन सके, इसलिए उसके दिल में अल्लाह ने इज्जत डाल दी। वो एहतराम के साथ देखता रहता था, देखता रहता था। खैर एक दिन सेक्रेटरी ने पूछा कि नेक्स्ट मीटिंग का एजेंडा क्या है। मेरे दिल में अल्लाह ने बात डाली। मैंने कहा कि जी अल्लाह ने जितनी किताबें नाजिल की हैं, हर हर दीन वाला अल्लाह के उस कलाम की तिलावत करके सुनाए, हम सुनेंगे। हम तौरात को भी सुनेंगे, इंजील को भी सुनेंगे, कुरान भी सुनाएंगे, तो वर्ड ऑफ गॉड को पढ़कर सुनाएगा। उसको ये तजवीज पसंद आई तो उसने लिख लिया। अब जब अगली मीटिंग हुई तो उसमें सेक्रेटरी ने मुझे कहा कि जी आप कुरान मजीद पढ़ के सुनाएं। मैंने सूरह फातिहा पढ़ी और उसका तर्जमा उनको सुना दिया। मेरे बाद ईसाई पादरी बैठा था, अब उसकी बारी थी। उसने बाइबल निकाली और उस पर एक चैप्टर है, उसका नाम है पहाड़ी का वाद। इसको वो बड़ा झूम झूम के सुनाते हैं। उसने उसको पढ़ना शुरू कर दिया। जब उसने दो तीन लाइनें पढ़ी तो मैंने सेक्रेटरी को कहा कि नहीं मैंने आपसे करनी है। उसने कहा कौन सी? मैंने कहा मेरा क्वेश्चन ये है, क्या बाइबल अंग्रेजी जबान में अल्लाह ने उतारी थी? उसने कहा नहीं, बाइबल तो इब्रानी जबान में उतरी थी। मैंने कहा फिर वर्ड ऑफ गॉड तो इब्रानी जबान में होगा ना, ये तो उसकी ट्रांसलेशन है, हमने ट्रांसलेशन नहीं सुननी, हमने तो असल अल्लाह का कलाम सुनना है। अब जब मैंने ये क्वेश्चन रेज किया तो पादरी खामोश हो गया, क्योंकि उसके पास कोई वर्ड ऑफ गॉड तो मौजूद नहीं था। उसके बाद वो रिबाई बैठा हुआ था, वो थोड़ी देर मेरी तरफ देखता रहा और फिर देखने के बाद कहने लगा मिस्टर अहमद लेट मी टेल यू लाउड एंड क्लियर, ये उसके अल्फाज हैं, लेट मी टेल यू लाउड एंड क्लियर कि पूरी दुनिया में सिर्फ मुसलमान हैं जिनके पास वर्ड ऑफ गॉड आज भी महफूज मौजूद है, बाकी किसी मजहब वाले के पास वर्ड ऑफ गॉड मौजूद नहीं, सिर्फ ट्रांसलेशन मौजूद है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह आपने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़ल ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक इस कुरान मजीद को हमने नाजिल किया और इसकी हिफाजत के हम ही जिम्मेदार हैं।
حدیث مبارکہ میں آتا ہے جو بچہ حافظ بنتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن 10 بندوں کو اپنے ساتھ جنت لے جانے کی اجازت دیں گے جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوگی، یعنی 10 گیٹ پاس ملیں گے جنت کے۔ تو جس بچے نے آپ کو قرآن مجید سکھایا اس کی فیملی بھی مبارکباد کے قابل ہے کہ فیملی کے 10 بندے جنت میں جا سکیں گے۔ اب ذرا غور کیجئے گا، ایک فیملی میں 10 بندے ہی ہوتے ہیں عام طور پر یا کم، دادا دادی ماں باپ 4 بندے ہو گئے اور 6 بچے، ایوریج 6 بچے ہوتے ہیں فیملیز کے یا اس سے کم ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ ایک گھر میں ایک حافظ ہوگا تو پوری فیملی کو لے کے اپنے ساتھ جنت پہ جائے گا، اور ہم جس کو کہتے ہیں نا برادری، وہ 40 گھر تقریباً ہوتے ہیں۔ ویسے تو برادری ہزاروں گھروں تک لی ہوتی ہے، خاص قوم جو ہوتی ہے، لیکن جو غم بیاہ میں شادی شیے شریک ہوتے ہیں وہ تقریباً 40 گھر ہیں جن کا کلوز انٹریکشن ہوتا ہے۔ اب اگر 40 گھر ہیں تو اس کے 400 بندے ہوں گے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ عالم بن جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن 400 بندوں کی شفاعت کی اجازت عطا فرمائیں گے۔ اس کا مطلب یہ کہ ایک عالم اپنی پوری برادری کو لے کر جنت میں جائے گا اور ایک حافظ اپنے پورے گھر کے لوگوں کو لے کر جنت میں جائے گا۔ اس پہ ایک بات سمجھنے والی ہے، کن لوگوں کو لے کر جائے گا؟ جب کوئی بندہ حافظ بننے لگتا ہے نا تو 2 گروپ بن جاتے ہیں، کچھ رشتہ دار اس پر خوش ہوتے ہیں اور کچھ رشتہ دار متفق نہیں ہوتے۔ ماں کہتی ہے کیا میرے بیٹے کو ملا بنا رہے ہو، یہ کر رہے ہو، وہ کر رہے ہو۔ کہیں ماں چاہتی ہے حافظ بنے، باپ کہتے ہیں بچے کو ملا بنانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو ایون ماں باپ میں سے کئی ایگری کرتے ہیں، کئی نہیں کرتے، بہن بھائی خالہ میں سے بھی اسی طرح۔ تو جو لوگ اس کے حفظ کرنے پر ڈس ایگری کرتے ہیں وہ اپنے آپ کو اس کی شفاعت سے ڈسکوالیفائی کر لیتے ہیں، وہ قیامت کے دن اس کی شفاعت نہیں پا سکیں گے، کیونکہ وہ تو ایگری نہیں کرتے تھے کہ بچہ حافظ بنے۔ جو ایگری کرتے ہیں، جو خوش ہوتے ہیں اور بچے کو اپریشیٹ کرتے ہیں، ان کی یہ شفاعت کرے گا اور ان میں سے 10 بندوں کو لے کے یہ جنت میں جائے گا۔ اس لیے اصول بنا لیجئے، جب بھی کوئی بچہ سامنے آئے اور پتہ چلے کہ یہ حافظ بن رہا ہے، اس کو کس کریں، اس کو حق کریں، اس کو پیار دیں اور اس کو انکریج کریں، بچے اللہ تمہارے لیے حفظ کرنا آسان کرے، اللہ تمہاری مدد کرے، بڑی خوشی ہوئی ہے تم حافظ بن رہے ہو۔ اگر ہم نے خوشی کا اظہار کر دیا ہم قیامت دن اس کی شفاعت کے قابل بن جائیں گے۔ اور اب آخری بات سن لیجئے کہ قرآن مجید کے حفظ کی جو بندہ نیت کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے حفظ کرنا آسان کر دیتے ہیں، بھلے وہ ایک لفظ روزانہ یاد کرے، ایک آیت روزانہ یاد کرے، وہ قرآن مجید کا حافظ بن جاتا ہے۔ ہمارے رشتہ دار تھے، وہ سنار تھے، گولڈ اسمتھ تھے، نوجوان تھے اور ان کو قرآن مجید یاد کرنے کا شوق تھا۔ وہ ڈیلی ایک آیت یاد کر لیا کرتے تھے اور سارا دن وہ زیورات بناتے، ٹھک ٹھک کرتے رہتے اور اسی آیت کو پڑھتے رہتے پڑھتے رہتے۔ ہم اسکول کھیلنے والے بچے تھے، ہم جاتے اور ان کو آیت پڑھتے ہوئے سنتے تھے بھائی بیٹھ کے۔ اللہ کی شان دیکھیں، ایک ایک آیت روزانہ یاد کرتے کرتے وہ قرآن مجید کے حافظ بن گئے۔ پھر اس کے بعد 27 سال انہوں نے تراویح میں قرآن مجید سنایا۔ تو یہ بھی پاسبل ہے کہ بندہ ایک ایک آیت، اب دیکھیں الرحمن ایک آیت ہے، علم القرآن ایک آیت ہے، خلق الانسان ایک آیت ہے، علمہ البیان ایک آیت ہے۔ ایک آیت کو یاد کرنا کون سا مشکل ہے، بہت کم آیات ہیں جو بہت لمبی ہیں، ورنہ تو آیات ایک یا دو آیات کے اوپر مشتمل ہوتی ہیں، ایک دو لائنوں پر، ایک دو لائنیں روزانہ یاد کرنی کون سی مشکل ہے، ہر بندہ یاد کر سکتا ہے۔ ہم اگر نیت کر لیں اور ایک ایک آیت ایک ایک لائن روزانہ یاد کرتے رہیں، ہم بھی قیامت کے حافظوں میں اٹھائے جا سکتے ہیں۔ علماء نے لکھا ہے جس بندے نے حفظ کی نیت کر لی، بھلے اس نے آدھا صفحہ یاد کیا تھا، اس کی موت آ گئی
اللہ تعالیٰ نیت کی وجہ سے انما الاعمال بالنیات اس کا نام قیامت دن حفاظ میں شامل فرمائے گا. ہر مرد اور ہر عورت نیت کرے کہ میں بھی عادل بنوں گا اور اپنی اولاد میں سے کسی بیٹے یا بیٹی کو قرآن مجید کا حافظ ضرور بناؤں گا تاکہ قیامت کے دن ہماری بخشش آسان ہو جائے. ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اس بچے کے والدین کو، عزیز اقارب کو اور ان کے متعلقین کو. اللہ تعالیٰ یہی خوشی ہر گھر میں عطا فرمائے تاکہ ہر گھر میں قرآن مجید کے حافظ موجود ہوں اور ہم کتاب کی حفاظت کرنے والوں میں قیامت کے دن شامل کر لیے جائیں اور اسی کی نسبت سے اللہ ہماری بخشش فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دعا سے پہلے ہم توبہ کے کلمات پڑھ لیں گے تاکہ اللہ ہماری دعا جلدی قبول فرما لے. دل میں نیت کر لیجیے مرد اور عورتیں سب کہ ہم زندگی کے پیچھے سب گناہوں سے توبہ کر رہے ہیں اور آئندہ نیکی کی زندگی گزارنے کا دل میں ارادہ کر رہے ہیں. جیسی نیت ہوتی ہے ویسی مراد ملتی ہے. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا، اما بعد. اب یہ کلمات پڑھتے جائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرارا باللسان وتصدیقا بالقلب. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. دعا کر لیجیے. سبحان ربی علی البہاب. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اے رب کریم، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اللہ، جس طرح آپ نے اس بچے کو حافظ قرآن بنایا، اب اپنی رحمت سے اس کو عالم قرآن بھی بنا، اس کو عارف قرآن بھی بنا. اللہ، اس بچے کو داعی قرآن بھی بنا، اس بچے کو ناشر قرآن بھی بنا. اللہ، اپنی رحمت کے ساتھ اس بچے کو عاشق قرآن بھی بنا، قرآن مجید کو اس کے دلوں کی بہار بنا. اے اللہ، اس کے والدین کو، بھائی بہنوں کو دنیا میں عزتوں کی زندگی نصیب فرما. اے اللہ، ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما، ان کی عزت میں برکتیں عطا فرما، ان کے والدین کے کام کاروبار میں برکتیں عطا فرما. اے اللہ، اس سارے گھرانے کو اپنی حفاظت نصیب فرما. اے اللہ، سب بچوں کو ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. اللہ، جتنے حاضرین مرد ہیں یا عورتیں ہیں، سب کے دلوں کو اللہ اپنی محبت سے لبریز فرما. اے اللہ، سب کے گھروں میں بچوں کو، بچیوں کو حافظ حافظات بننے کی توفیق عطا فرما. میرے مولا، آج کی اس مجلس میں جتنے حاضرین ہیں، سب کی بخشش فرما. پروردگار عالم، معاف فرما ہمارے گناہوں کو، معاف فرما اور ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما. اے اللہ، اس مجلس کی، اس بچے کے والدین اور دوسرے ان کے رشتہ دار حضرات،
حجاز اسپتال کو چلا رہے ہیں، اللہ اس کار خیر میں ان کی قولیت عطا فرما، اور اے اللہ جو بہت جو ہے وہ اچھا کام کرنے والے یہ لوگ ہیں، اللہ اپنی رحمت سے اپنی مدد ان کے شامل حال فرما، رب کریم ان کی کوششوں کو قبول فرما، اے اللہ آنے والے وقت کو گزرے وقت سے بہتر فرما، آنے والی زندگی کو گزری ہوئی زندگی کا کفارہ بنا، اے اللہ ہمارے ہر گھر کے اندر کوئی نہ کوئی حافظ بنا، ہر بستی میں ہر گھر میں اے اللہ حافظ مرد یا حافظہ عورت کو اے اللہ پیدا فرما، رب کریم رحمت کا معاملہ فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، جو حفظ کے مدارس ہیں ان کی حفاظت فرما، دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما، یہاں اللہ اللہ ہوتی ہے ان خانقاہوں کی حفاظت فرما، اقامت دین کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے اس پیارے ملک کی حفاظت فرما، اس کو دین کا قلعہ بنا، اور ہمیں شریعت سنت کے مطابق یہاں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جس ملک کے دشمن ہیں ان کو ہدایت عطا فرما، اور جن کی قسمت میں ہدایت نہیں ان کو چن چن کے دفع دور فرما، ہمیں آزادی کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہ ملک مختلف بحرانوں کا شکار ہے، تمام بحرانوں سے نجات عطا فرما، جو ہمارے حکمران ہیں ان کو وقت کے مناسب اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اے اللہ ہمیں ملک کا ایک اچھا شہری بن کر رہنے کی توفیق عطا فرما، اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا، اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اللہ جو اس ملک کے محافظین ہیں ہمارے افواج ان کی حفاظت فرما، اور اے اللہ ان کو دشمن کے مقابلے میں ہر قدم پر کامیابی عطا فرما، رب کریم اپنی خصوصی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما، اور ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، اے رب کریم اس فقیر کے پاس تو دینے کے لیے دعائیں ہیں مگر آپ کے پاس تو دینے کے لیے خزانے ہیں، اللہ خزانوں کے دروازے کھول دیجئے، سب کی نیک مرادیں پوری کر دیجئے، بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما، جو اولاد نرینہ کے طلبگار ان کو اولاد نرینہ عطا فرما، جو جوان عمر بچے بچیاں ہیں اللہ ان کو نیک دیندار رشتے نصیب فرما، ماں باپ کے لیے فرض ادا کرنے آسان فرما، اللہ جن کے کاروبار قرضے میں جا رہے ہیں ان کو اللہ نفع والا کام کاروبار عطا فرما، صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔